جن سات اشخاص کا ذکر ہے وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, سبعۃ یذلہم اللہ تعالی فی ذلہ یوم لا ذلہ الا ذلہ, امام عادل و شاب نشا فی عبادت اللہ و رجل قلبہ معلقم بالمساجد و رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ و تفرقا الیہ و رجل دعته امرۃ ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ و رجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینہ و رجل ذکر اللہ خالیا ففادت عیناہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے فرمایا, اس دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا سات اشخاص کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ بخشے گا. ان میں سے پہلا عادل حکمران ہے, دوسرا وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی یاد میں گزری, عبادت میں بسر ہوئی, تیسرا وہ شخص کہ جس کا دل مسجد کے ساتھ لگتا ہے, چوتھا وہ شخص جس کو کسی عورت نے دعوت گناہ دی یا کسی عورت کو کسی مرد نے دعوت گناہ دی تو اس نے جواب میں کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں, اور پانچواں وہ شخص کہ جس نے مخفی انداز سے صدقہ کیا کہ جو دائیں ہاتھ نے خرچ کیا بائیں کو اس کی خبر نہ ہوئی, اور چھٹا وہ شخص کہ جو دو لوگ اللہ کے لیے پیار کرتے ہیں اور اللہ کے لیے آپس میں جدا ہوتے ہیں, اور ساتواں شخص کہ جس نے تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. تو یہ سات اشخاص قیامت کے دن عرش الہی کے گھنے سائے تلے ہوں گے اور انہیں حوض کوثر کا جام دیا جائے گا, اور جسے حوض کوثر کا جام عطا کر دیا جائے گا 50,000 سالوں پر مشتمل اس ایک دن میں اس کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی. تو وہ دن انتہائی سخت دن ہے, اللہ تعالیٰ اس کی سختیوں سے ہمیں محفوظ فرمائے.